सच्चा, महबूब सच्चा कितना है कि वो झूठा कहने की दुश्मन भी हिम्मत न कर सका। अल्लाह अकबर, ये हुजूर सच्चे। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे अकीदे में कमजोरी, ईमान में कमजोरी आई है। क्या माज़अल्लाह के लोग जो है वो अस्तग़फिरुल्लाह अल-अयाज़ु बिल्लाह ज़बान से तो कहते हैं कि हम हुजूर को सच्चा मानते हैं, क्या अमली तौर पर भी हुजूर अकरम को हम ऐसे ही सच्चा तस्वुर करते हैं? अब मैं आपके सामने एक बात अर्ज करना चाहता हूँ। अगर अमली तौर पर भी हुजूर को दिल से सच्चा जानते हो, तो जब रसूलुल्लाह का ये फरमान आ गया कि जो नमाज नहीं पढ़ता उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाता है, तो फिर इसको सुनकर के मुसलमान बेचैन क्यों नहीं होता? जब आप उनको सच्चा मान, आप मुझे सिर्फ इतना बताएं कि माहिरीन मौसमियात अगर ऐलान कर दे कि कल तूफान आने वाला है, तो लोग अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते, लोग खुद ऑफिस नहीं जाते, इसी तरीके से लोग उसके इंतजाम में लग जाते हैं। फासिक, फाजिर, झूठे, मक्कार, दगाबाज लोग ऐलान कर रहे हैं, तो हमने उनकी बात पर यकीन करके बोलो अपने आप को बचाने का इंतजाम किया कि नहीं किया? अगर पेशिनगोई सही भी थी तो क्या जरूरी है कि तूफान आएगा? बहुत मर्तबा पेशिनगोई की जाती है मगर तूफान नहीं आता, मगर हम इंतजाम में लग जाते हैं। कल स्कूल बंद रहेगा, बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे, हम ऑफिस नहीं जाएंगे, घर के बाहर नहीं निकलेंगे, बारिश आने वाली है, इस तरह हो गया, उस तरह हो गया। हालांकि आमतौर पर वो लोग जो ऐलान करते हैं 98% तो ऐसा होता है कि जाहिर है कि नजर आता है, लेकिन 2% ऐसा भी तो है कि नहीं होता। एक मर्तबा अभी जल्दी ऐलान हुआ था कि बहुत बड़ा तूफान आने वाला है, लेकिन हवाएं चली मगर कोई ऐसा नुकसान वाला मामला जैसी पेशिनगोई की थी वो नजर नहीं आया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, माहिरीन मौसमियात हो या साइंसदान हो या कोई और हो, वो जो पेशिनगोई करे वो सच भी हो सकती है, वो झूठ भी हो सकती है, मगर अल्लाह का सच्चा रसूल सादिक और मज़दूक जो अपनी मर्जी से कुछ कहते ही नहीं, जो वो कहते हैं वो वही इलाही की वजह से कहते हैं। अब आप मुझे बताएं, जब उन्होंने ये फरमाया है कि जिसने नमाज छोड़ दी उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाता है, ये सुनकर कितने मुसलमान बेचैन होते हैं, कितने मुसलमान बेकरार होते हैं। मेरे भाइयों, अगर पुलिस के रजिस्टर में हमारा नाम आ जाए, जहां रिश्वत देकर भी हम अपना नाम कटवा सकते हैं, बड़े बड़े सोर्सेस लगा के भी नाम कटवा सकते हैं, बहुत कुछ करके नाम कटवा सकते हैं, जहां से नाम कट हो सकता है, बताइए वहां नाम आने से हमारी नींदें उड़ती है। और जहन्नम के दरवाजे पे रोजाना 5 मर्तबा हमारा, हमारे बच्चों का, बीवी का, माँ बाप का, जो जो नमाज छोड़ रहा है सबका नाम लिखा जा रहा है। बोलो, हमारे कानों पर जू रेंगती है, हमें बेचैनी होती है, हमें बेकरारी होती है। तो इसका मतलब क्या है? क्या समझा जाए कि क्या माज़अल्लाह आप हुजूर पर यकीन नहीं करते, हुजूर अलैहिस्सलाम की बातों पर यकीन नहीं करते, या यकीन तो करते हैं, चले यकीन तो करते हैं, मगर आप अपने आप को इतना ताकतवर समझते हैं कि अल्लाह के अजाब को आप बर्दाश्त कर सकोगे? खुदा के अजाब को बर्दाश्त करने की ताकत जिस्मों में है। अल्लाह के बंदो, अगर ये समझते हो तो याद रखो, अल्लाह अकबर, मेरे अल्लाह की ताकत ये है, उसके अजाब की शान ये है कि अगर वो पहाड़ों पर अजाब नाजिल कर दे तो पहाड़ भी पिघल पिघल जाए। अल्लाह अकबर, इतना दर्दनाक अजाब बयान किया गया है कि अल्लाह के सच्चे रसूल सादिक और मज़दूक मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस लोगों के कानों तक नहीं पहुंची। सादिक और मज़दूक सच्चे रसूल इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह अकबर, जो जहन्नम है और जो जहन्नम की आग है, अल्लाह के प्यारे हबीब मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अब देखो यकीन का इम्तिहान है, काश के लोग अपना यकीन मजबूत करते, काश के लोग अपना यकीन पुख्ता करते, हमारा यकीन मजबूत होता अल्लाह उसके रसूल पर। मेरे आका फरमाते हैं, जहन्नम को मेरे अल्लाह ने 1000 साल तक भड़काया, 1000 साल तक 10 मिनट में चूल्हा जलाया जाता है, हम अपनी ताकत के मुताबिक 10 मिनट चूल्हा जलाते हैं तो उसके दहकते हुए अंगारे कच्चे चावलों को पका देते हैं, ठंडे पानी को गर्म कर देते हैं। अरे जब तेरे 10 मिनट के चूल्हे की ये हालत है तो मेरे अल्लाह ने जब 1000
1000 साल तक के जहन्नम को भड़काया होगा, उस वक्त जहन्नम के दहकते हुए अंगारों का हाल क्या हुआ होगा। तो सादिक़ व मस्दूक गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तो जहन्नम की आग लाल हो गई। इसी पे बस नहीं किया गया, बल्कि मजीद 1000 साल फिर भड़काया गया, तो वो जहन्नम की आग यानी 2000 साल तक भड़कती रही। आका फरमाते सफेद हो गई। फिर मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, फिर तीसरे 1000 साल तक के उसको भड़काया गया, यानी 3000 साल तक जब उसको भड़काया गया तो बिल्कुल काली और सिया हो गई। अब आप मुझे बताएं, सिया और काली आग जिसको अल्लाह ने 3000 साल तक के भड़काया है, अब मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों बताओ, क्या आप में और हम में इतनी ताकत है? बीवी के हाथ के जलाए हुए 5 मिनट के चूल्हे के छोटे छोटे अंगारों को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं, अपने हाथों से जलाए हुए चूल्हे के अंगारों को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं, जिसको 3000 साल तक कादिर व क़य्यूम अल्लाह अकबर क़हार व जब्बार ने दहकाया हो और फिर वो सुर्ख होकर सफेद हो जाए, सफेद होकर के वो सिया हो जाए। बताओ हम में आप में ताकत है? नहीं ताकत है। मगर आज का मुसलमान इन बातों को सुनकर नजरअंदाज कर रहा है, इन बातों को सुनकर नौजवान नजरअंदाज कर रहे हैं। कौन है जिसके कानों में जू रेंगती है? अल्लाह अकबर। इन बातों को सहाबा सुनते थे तो उनकी आंखों में आंसू खौफे खुदा की वजह से जारी हो जाते थे, वो रोने लगते थे, वो गिरिया वो जारी करने लगते थे। कुछ लोग तो बेहोश हो जाते, बेहोश होकर जमीन पे गिर जाते। कुछ लोगों का हाल ये था, अल्लाह अकबर, वो एक महीने तक अजाब का जिक्र सुन करके जो है वो बीमार पड़ जाया करते थे। लोग उनकी इयादत के लिए आया करते थे। हम जलसों में कितना सुनते हैं अल्लाह अल्लाह, मगर याद रखें जिस दिन मौत की ये तलवार हमारे जिस्म और रूह के रिश्ते को मुनक़ते कर देगी, काट देगी, और उस दिन वो जहन्नम का दहकता हुआ अज़ाब हम अपनी आंखों से देखेंगे। उस वक्त अल्लाह के अज़ाब से लोग पनाह मांगेंगे, लेकिन उस वक्त तो कोई पनाह मिलने वाली नहीं है। मौत के बाद सबके लिए तौबा के दरवाजे बंद हो जाते हैं। मेरे भाइयों मुझे बताओ, आखिर हम कौन सा गुनाह नहीं करते? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की बात आई तो मुझे एक हदीस याद आई। मेरे सच्चे रसूल ने फरमाया, वो दिन क्या दिन होगा जिस दिन कुछ लोगों का हाल ये होगा कि सबसे कम और सबसे हल्का अज़ाब जहन्नम में जिसको दिया जाएगा वो ये कि उसके पैरों में आग की जूतियां पहनाई जाएगी। किसने कहा? अल्लाह के रसूल ने कहा। अगर अल्लाह अकबर हुजूर पर यकीन है तो फिर थोड़ा तसव्वुर तो करो, जब आग की जूतियां पैरों में आग की जूतियां पैरों में पहनाई जाएगी, ये सबसे हल्का अज़ाब है, ये सबसे कम अज़ाब है। और आका इरशाद फरमाते हैं कि जब पैर में आग की जूती पहनाई जाएगी तो सर में भेजा ऐसे खोलेगा जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी में पानी खोलने लगता है। और आका इरशाद फरमाते हैं कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके टखनों तक आग होगी। आका फरमाते कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके घुटने तक आग होगी, जहन्नम की आग। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके कमर तक आग होगी, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके कंधों तक आग होगी, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके गले तक आग होगी। ये आग का आलम होगा। मेरे भाइयों बताइए, हम तो जहन्नमी के रास्ते पे जा रहे हैं। बहुत माजरत के साथ, अल्लाह अकबर, काश इस कौम को अल्लाह रसूल पर यकीन होता। हम जहन्नम के रास्ते पर चल पड़े हैं, कोई रुकने का नाम ही नहीं लेता। कोई झूठ बोल के जहन्नम के रास्ते पे जा रहा है, कोई गीबत करके जहन्नम के रास्ते पे जा रहा है, कोई चुगली करके जहन्नम के रास्ते पे जा रहा है, कोई हराम खा के जहन्नम के रास्ते पे जा रहा है। सब कुछ करने के बाद क्या सोचते हैं? अरे मौलाना अल्लाह माफ करने वाला है। मेरे भाई, अल्लाह तो यकीनन माफ करने वाला है, लेकिन उसने कुछ अपनी गैरत का इजहार भी किया है। मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह से बड़ा गैरतमंद कोई नहीं है। सबसे ज्यादा गयूर अल्लाह की जात है, अल्लाह से ज्यादा कोई गैरतमंद नहीं है। और फरमाया अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा कोई गैरत वाला है। आका इरशाद फरमाते हैं मैं मोहम्मद हूँ अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा गैरत वाला। सोचो तो सही, अल्लाह की गैरत से क्यों नहीं डरते? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहन्नम किसके लिए बनाई? कुरान कहता है जब जहन्नम का अजाब काफिर देखेंगे तो काफिर क्या कहेंगे? वयक़ूलुल काफिर या लैतनी कुन्तु तुराबा। उस दिन काफिर तमन्ना करेंगे कि काश हम मट्टी हो जाते। मेरे भाइयों, किस तरह अजाब होगा?
خدا۔ آئیے میں آپ کے سامنے عذاب کی کچھ جھلکیاں رکھتا ہوں جو حضور نے فرمایا۔ میں نے اپنی بات نہیں کرنا، ہماری تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، ہم اپنی بات کیا کر سکتے ہیں، ہمیں بات کرنے کا کوئی حق نہیں، صرف اپنے آقا کا فرمان آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ آئیے ذرا حضور کی بات پہ یقین ہے، تھوڑا تصور کیجئے۔ میں آقا علیہ السلام کی ایک ہی حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ہو سکتا ہے بہت سارے مسائل اپنے حل ہو جائیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم آقا فرماتے ہیں، اس حدیث پر میں سمجھتا ہوں کہ امت کی اکثریت متفق ہے۔ اس حدیث کا شاید میرے علم کے مطابق کسی نے اب تک انکار نہیں کیا، سب اس حدیث کو مانتے ہیں۔ آئیے، ایک عبادت ہے جس کو نماز کہتے ہیں، نماز چھوڑنے پر اللہ کے رسول علیہ السلام کا فرمان ہے، جو نماز چھوڑے گا اللہ اس کو 12 مصیبتوں میں گرفتار کر دے گا۔ نماز چھوڑنے والوں پر کتنی مصیبتیں آئے گی؟ 12۔ اب ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں، حضور نے کہہ دیا آئے گی تو آئے گی، اللہ کے رسول نے کہہ دیا آئے گی آئے گی۔ دیکھیے اس کے اندر اب کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ اب ہم جو کہتے ہیں نا مصیبت، یہ اللہ کے رسول کی، تو صحابی کے دل پہ ٹھیس لگی۔ حضور علیہ السلام نماز کے لیے جا رہے تھے، نماز کے لیے جا رہے تھے، کسی صحابی کا چہرہ اترا ہوا دیکھا، پوچھا تمہارا چہرہ کیوں اترا ہوا ہے؟ اس کی حضور وہ بدبخت ایسی باتیں کرتے ہیں۔ آقا علیہ السلام کے کان میں کہا، حضور بے چین ہو گئے، یہ ہمیں تانا دے رہے ہیں، ان کی حیثیت اور اوقات یہ کہ ہمیں تانا دے رہے ہیں۔ اور اللہ کے رسول اسی خیال میں مصلی پر گئے، سوچ رہے ہیں، بول نہیں رہے، کچھ سوچ رہے ہیں کہ کاش قبلہ بدل جائے، اور وہ سوچ میں اتنے ڈوب گئے کہ حالت نماز میں آسمان کی طرف نظر اٹھ گئی، اور کہ جبریل تو نہیں آ رہے، پھر اٹھی، پھر جھکی، پھر اٹھی، پھر جھکی، خدا کی شان، بولا نہیں، صرف سوچ رہے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها۔ اے میرے محبوب، ہم دیکھ رہے ہیں بار بار تمہارا چہرہ آسمان کی طرف اٹھانا، تو آپ کا دل جدھر چاہے، آپ کی خوشی جدھر ہو، آپ اپنا رخ پھیر لیجئے، ہم اسی کو قبلہ بنا دیں گے۔ 4 رکعت کی نماز ہوئی ہے، 4 رکعت کی نماز کی نیت کی ہے، 2 رکعت ابھی پوری نہیں ہوئی، اللہ نے گویا کہ بتا دیا، محبوب تیرا ارادہ پہلے پورا کیا جائے گا، ہماری نماز بعد میں مکمل کی جائے گی۔ جس کی سوچ کا اتنا خیال کیا جاتا ہو، اس کے بولوں کا کتنا خیال کیا جائے گا؟ غور کر لیں۔ آپ اور ہم کہتے ہیں مسلم امہ کی تباہی، میں کہتا ہوں امہ کی تباہی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ و رسول کے باتوں کی طرف توجہ نہیں ہے۔ آقا فرما رہے ہیں، جو نماز چھوڑے گا 12 مصیبتوں میں گرفتار۔ میں یہ بات بہت درد دل کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں، میری قوم بے نمازی ہے۔ جو لوگ پڑھتے ہیں وہ 4 ٹائم کی پڑھتے ہیں، 5% مسلمان ہے پوری دنیا میں جو نماز پڑھتا ہے، 5 میں سے بھی 4% لوگ فجر میں نہیں آتے، 1% ان 5% میں بھی 1% لوگ آتے ہیں۔ جہاں 10 صفیں ہوگی، 5 صفیں ہوگی، ظہر عصر مغرب عشاء میں، فجر میں 1 ہی ہوگی، بلکہ کبھی کبھی تو امام اور مؤذن کو بھی ہم نے نماز پڑھتے دیکھا۔ ہم سفر میں ایسی مسجدوں میں بھی گئے، اس میں نہ امام تھا نہ مؤذن تھا، مسجد کا دروازہ کھلا تھا، ہم لوگوں نے خود جماعت کی۔ ایسا بھی ہوا، کبھی ایسا بھی ہم نے دیکھا کہ ایک بندہ انتظار کر رہا تھا کہ کوئی آئے گا تو جماعت ہوگی۔ اب آپ سے پوچھتا ہوں، جو قوم اللہ کے گھر کو ویران کر دے، وہ قوم اپنے گھر کی آبادی کا تصور کیسے کر سکتی ہے؟ یہ جو دنیا میں تباہی ہے مسلمانوں کی، یاد رکھنا، یہ دنیا کے انسان کٹ پتلی ہے قدرت کے ہاتھ میں، یہ سب کٹ پتلی ہے، کسی میں طاقت نہیں ہے کسی کو مارنے کی اور جلانے کی، سارے فیصلے قدرت کرتی ہے۔ تمہارا دشمن بھی کسی کو قدرت بناتی ہے اور تمہارا دوست بھی قدرت بناتی ہے، تمہارا غدار بھی قدرت بناتی ہے، تمہارا وفادار بھی قدرت بناتی ہے۔ اگر آج دنیا ہماری دشمن ہوئی ہے، سب سے بڑی وجہ اللہ رسول کے فرامین پر ہم نے توجہ نہیں کی۔ پھر کہہ رہا ہوں، ماہر موسمیات کی بات پہ توجہ ہے،
ابھی دیکھیے سردی کا موسم شروع ہوا، آپ کے ممبئی میں تو سردی کم ہوتی ہے، جہاں سردی ہوتی ہے سردی آنے سے پہلے سویٹر خریدے جا رہے ہیں، جیکٹ خریدے جا رہے ہیں، شالیں خریدی جا رہی، کیوں؟ یقین ہے سردی آئے گی، سردی سے بچنے کا انتظام ہے، لیکن مرنے کے بعد نبی کا فرمان ہے جہنم، اس سے بچنے کا کیا انتظام؟ اب آئیے میں جلدی بات پڑھوں، ٹائم جتنا ہے میں اس میں اپنی بات پوری کروں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا بے نمازی مفہوم حدیث ہے 12 مصیبتوں میں گرفتار ہوگا۔ اب آپ اور ہم اپنی مصیبتوں کا علاج جو تعویذات میں ڈھونڈتے ہیں، وظائف میں ڈھونڈتے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ حدیث اور قرآن اول ہے، باقی سب بعد میں ہے۔ میں انکار نہیں کرنا وظائف اور تعویذات کا، دیکھیں کوئی وظیفے میں تاثیر نماز کے بغیر نہیں ہے۔ لوگ ہمیں گالیاں دیں، مذاق اڑائے، کچھ بھی کہے، یہ سب ایسے ہی آپ کے ہاتھ میں کھلونے کی طرح ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ اگر نماز آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے تو گویا کہ آپ اپنے خیالات کے کھلونے میں کھیل رہے ہیں، کسی وظیفے میں تاثیر نہیں ہوگی، کسی عمل میں تاثیر نہیں ہوگی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا ہے۔ تو اب 12 مصیبتیں کیا ہیں؟ فرماتے ہیں 3 مصیبتیں اسے دنیا میں آئے گی، 3 مصیبتیں اس کو مرتے وقت آئے گی، کتنی ہو گئی؟ 6۔ 3 مصیبتیں اس کو قبر میں آئے گی، اور 3 مصیبتیں اس کو میدان محشر میں آئے گی۔ یہ کس کا فرمان ہے؟ اللہ کے رسول کا۔ جس کے کہنے پر اللہ کو ایک مانا، اب اس کے کہنے پہ یہ مصیبت کیوں نہیں مان رہے ہو؟ اور اگر مانتے ہو تو پھر اس کا علاج کہیں اور کیوں ڈھونڈ رہے ہو؟ 3 مصیبتیں جو مسلمان کو نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے دنیا میں آئے گی۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں پہلی مصیبت، اس کے چہرے پر جو ایمان کا نور ہے وہ چھین لیا جائے گا۔ یعنی آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ مومن جو سچا ہوتا ہے، ایمان والا، اس کے چہرے پہ ایک مخصوص نور ہوتا ہے، چمڑی اس کی سفید ہو یا کالی ہو، اس سے بحث نہیں ہے، ایمان کا نور ہوتا ہے، اس کو دیکھو تو خدا یاد آتا ہے۔ یہ نور، اللہ کا نور چھین لیا جائے۔ کاسمیٹک آئٹم جو ہم خرید کر پیسے خرچہ کرتے ہیں، میں یہ تو نہیں کہتا کہ اس کو استعمال نہ کریں، میں کہتا ہوں اگر اس میں کوئی ناجائز چیز نہ ملی ہو، جدید دور ہے، ہوائیں بدل رہی ہے، اور جو ہے وہ ماحول بدل رہا ہے، غذائیں بدل رہی ہے، دنیاوی اعتبار سے اگر اس کا استعمال کرتے ہو، اللہ نے دیا ہے تو کرو، ہم منع نہیں کرتے۔ لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں، کاسمیٹک آئٹم سے کتنا بھی مہنگے سے مہنگا کچھ بھی لگا لو، 4، 6، 8 گھنٹے کے علاوہ اس کا اثر نہیں رہے گا۔ دیکھ کر ابر بدوں پر بھی برسانے والے، میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، کہ رستے میں ہے جا بجا کھانے والے۔ اللہ کے بندو، وہ نور ایمانی چھین لیا جاتا ہے، ایمان کا نور چھین لیا جاتا ہے۔ ایک وقت تھا مومنوں کو دیکھ کر اور غیر مومنوں کو دیکھ کر، اسلام والوں کو دیکھ کر، منکرین اسلام کو دیکھ کر دور سے پتا چلتا تھا کہ کون کیا ہے۔ آج بڑی معذرت کے ساتھ نئی بستی میں چلے جاؤ، سلام کرنے ڈر لگتا ہے، کس کو کرے کس کو نہ کرے۔ اگر مسلمان کو نہ کرے تو کہتا ہے دیکھو مولوی لوگ کتنے مغرور ہو گئے، ہمیں سلام نہیں کرتے، وہ تیری صورت تو دیکھ۔ بڑی معذرت کے ساتھ کیا ہو گیا؟ ایک دور تھا تم پہچانے جاتے تھے اپنے چہروں کی نورانیت سے۔ تو فرمایا نماز چھوڑنے کی پہلی نحوست کے چہرے کا نور چھینا جاتا ہے۔ نمبر 2، اللہ اس کی روزی کو تنگ کر دیتا ہے، اس کی روزی تنگ کی جاتی ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ 90% لوگوں کی یہ شکایت ہے، حضرت روزی روٹی کو لے کے پریشان ہے، کیونکہ ہم لوگ تو پبلک سے ٹچ لوگ ہیں، غریبوں کے جھوپڑوں میں بھی جاتے ہیں اور مالداروں کی حویلیوں میں بھی جاتے ہیں، لیکن دونوں طبقوں کو شکایت کرتے دیکھا کہ اچھا نہیں چل رہا ہے۔ 90% لوگوں کی شکایت روزی کا مسئلہ ہے، روزی کا، کروڑوں پتی ہے، لکھ پتی ہے، اربوں پتی ہے، لیکن روزی کا مسئلہ ہے۔ تو اللہ روزی تنگ کرتا ہے بے نمازی کی، یعنی روزی سے برکت اٹھا لیتا ہے۔ اب آپ سوچیں گے کہ جب آدمی لکھ پتی ہے، کروڑ پتی ہے، تو آپ یاد رکھنا
पैसों की अहमियत नहीं है, अहमियत बरकत की है। आप पैसे बहुत कमा रहे हो, पैसे बाजू की कुव्वत से कमा सकते हो, बरकत बाजू की कुव्वत से कोई नहीं कमा सकता। बरकत सिर्फ अल्लाह देता है, वो बरकत वाला खुदा बरकत नाजिल करता है। आज हमारे पास खाना है, बरकत नहीं है, माल है, बरकत नहीं है, औलाद है, बरकत नहीं है। अल्लाह ने बरकत उठा ली, फरमाया उसकी रोजी से बरकत। अच्छा, यहां आपकी तवज्जो चाहता हूं, रोजी से बरकत उठा, ये नहीं कहा खाने से बरकत उठाई जाती। क्या फरमाया? रोजी से बरकत। रोजी किसको कहते हैं? रोजी का मफहूम बहुत वसी है अरबी जबान में। अगर उसको मैं अपने अल्फाज में समेटूं और एक जुमले में बयान करूं, रोजी को, हर जरूरत की चीज को रोजी कहते हैं। हर जरूरत की चीज को रोजी कहते हैं। देखिए कितनी बड़ी बात हो रही है, यानी जो भी तेरी जरूरत की चीज है उससे अल्लाह बरकत उठा लेगा अगर तूने नमाज छोड़ी तो। देख लीजिए, देख लें आप। और अभी तो लोग कुछ कम परेशान हैं। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे अगर लोग ना सुधरे तो कहीं ऐसा ना हो कि लोग जैसे आजकल पेट्रोल वगैरह खरीदते हैं बहुत बड़ी कीमत देकर, वैसे एक वक्त आएगा कि लोगों को पानी खरीदना पड़ेगा बड़ी कीमत देकर। अल्लाह न करे कभी ऐसा वक्त आएगा। इसलिए कि जितना बिगड़ते जाओगे उतना फंसते जाओगे, जितना अल्लाह की इबादतों से दूर होते जाओगे उतना अजाब में गिरफ्तार होते जाओगे। जो कब्र का अजाब है वो तो अपनी जगह, जो महशर का अजाब है वो तो अपनी जगह। तो मेरे भाइयों याद रखना, अल्लाह पाक रोजी से बरकत उठाता है। बरकत किसे कहते हैं मैं एक वाक्य के जरिए से आपको समझाता हूं कि बरकत किसे कहते हैं। देखिए, एक होता है कोई चीज का होना और एक होता है उसमें बरकत का होना। मतलब क्या? गौर करें। एक ही रिवायत पढ़ता हूं, आपको बात समझ में आएगी, इंशाल्लाह आप समझ जाएंगे। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि मेरा कोई घर वगैरह नहीं था, बहुत परेशान रहता था और भूख का आलम ये था कि भूख इतनी लगती थी तो मैं मस्जिद नबवी में चित लेट जाता था अपने पेट को ठंडक पहुंचाने के लिए। कभी कभी कमर को सही रखने के लिए पत्थर बांधता था। बहुत भूख मैंने झेली है। एक दिन एक मुट्ठी भर खजूर मुझे मेरे किसी अजीज ने दिए। मुट्ठी भर, ये हज़रत अबू हुरैरा की रिवायत है। मुट्ठी भर कितनी हो सकती है भाई? एक मुट्ठी, दो मुट्ठी कितनी हो सकती है? मुट्ठी भर का मतलब यही कि मुट्ठी में जितनी है, किसी की मुट्ठी कितनी बड़ी होगी? मुट्ठी की बजाय मुट्ठा भी किसी का हो तो कितना होगा? और मुट्ठी भर खजूर मेरे किसी अजीज ने दी। मैंने सोचा कि एक काम करते हैं, रोज रोज के टेंशन और तकलीफ से निजात पा जाते हैं। वो मुट्ठी भर खजूर लेकर मैं आका की बारगाह में पहुंचा और सरकार से अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ये मुट्ठी भर खजूर किसी ने दी है, हमेशा भूखा रहता हूँ, भूख से परेशान रहता हूँ, आका इसमें दुआ कर दे बरकत की। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने उस पे हाथ रखा और दुआ की, अल्लाह इसमें बरकत अता फरमा। और एक चमड़े की थैली थी, वो सारी खजूरें उस थैली में डाल दिया और वो थैली मेरे हाथ में पकड़ा दी। फरमाया, खाता जा खिलाता जा, अल्लाह बरकत देगा। खाता जा खिलाता जा, अल्लाह बरकत देगा। खाता जा खिलाता जा, अल्लाह बरकत देगा। और फिर मेरे आका की दुआ, जाने दुआ की दुआ है, इनायत का जोड़ा, इजाबत का सहरा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद, इजाबत ने झुककर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद। अब हजरत अबू हुरैरा कहते हैं, मैं अपने नौजवानों से पूछता हूं मुट्ठी में खजूर कितनी आ सकती है? 10, 20, 50, 100 से ज्यादा आ सकती? अबू हुरैरा कहते हैं, दुआए रसूल की बरकत थी, मैं भी खाता खिलाता रहता। जब तक हुजूर जाहिरी तौर पे हयात रहे, खाता रहा खिलाता रहा। सिद्दीक अकबर का दौर आया, खाता रहा खिलाता रहा।
फारूक आजम का दौर आया, खाता रहा खिलाता रहा। उस्मान गनी का दौर आया, खाता रहा खिलाता रहा। कितने साल हो गए? अगर हजरत अबू हुरैरा को थैली देने के बाद कम से कम आका अलैहिस्सलाम 1 साल भी ज़ाहिरी तौर पे हयात हो तो वो 1 साल पकड़ ले। सिद्दीक अकबर की खिलाफत के 2.5 साल पकड़ ले, कितने हो गए? 3.5 साल। फारूक आजम की खिलाफत के 10 साल पकड़ ले, कितने हो गए? 13.5 साल। सैयदना उस्मान गनी की खिलाफत के 12 साल पकड़ ले, कितने हो गए? कितने? 25.5 साल हुए। अब आपसे पूछता हूं 25.5 साल तक कितनी खजूरें निकल सकती है उस थैली से? अरे भाइयों, थैले से भी कोई 25 साल तक के खजूर नहीं निकाल सकता, लेकिन ये थैली है, थैली सिर्फ बरकत की बात है। बरकत इसे कहते हैं, बरकत की बात है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने बरकत की दुआ क्या कर दी? हजरत अबू हुरैरा कहते सिर्फ मैं नहीं खाता था, मैं भी खाता रहा, लोगों को भी खिलाता रहा। यानी 25 साल तक उस थैली से खजूरें निकलती रही। बस एक नसीहत अल्लाह के रसूल ने की थी, इसको कभी उंडेलना मत, इसमें कभी झांक कर देखना मत, खाता जा खिलाता जा। हजरत अबू हुरैरा कहते जिस दिन उस्मान गनी शहीद हो गए, उस हंगामे में मेरी वो थैली मुझसे गिर गई, गुम हो गई। कहते वल्लाह अगर वो थैली गुम नहीं होती तो मुझे यकीन है जब तक मैं जिंदा रहता, खाता रहता, खिलाता रहता। ये बरकत है। आज बरकत गई है, बरकत चली गई है आज सबसे। और आका ने फरमाया ये नमाज छोड़ने पे बरकत जाएगी। औलाद से बरकत गई। औलाद भी हमारी रोजी का एक हिस्सा है। औलाद से बरकत गई का मतलब क्या? औलाद क्यों होती है? सहारा बनने के लिए। आज औलाद सहारा नहीं बन रही, औलाद टेंशन बन रही है हमारे लिए, मुसीबत बन रही है। आप जा करके पूछो जिनको औलाद नहीं है वो इस टेंशन में मर रहे घुल घुल के औलाद नहीं है, और जिनको है वो इस टेंशन में मर रहे कि रोजाना कुछ ना कुछ शिकायत लाता है, कमाने नहीं जाता है, कमाता है तो हराम में उड़ाता है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इससे उससे बात करता फिरता रहता है, मेरी खैरियत नहीं पूछता। ये सब क्या है? 1450 साल पहले सादिक मस्दूक ने बता दिया था कि नमाज छोड़ोगे बरकत जाएगी। 2 बातें हो गई, चेहरे का नूर जाएगा, नमाज छोड़ने की वजह से चेहरे का नूर जाएगा, रोजी से बरकत जाएगी। 2 बातें। तीसरी मुसीबत दुनिया में अल्लाह उसकी उम्र को घटा देगा। देखो ज्यादातर लोग कितनी छोटी छोटी उम्र में जा रहे हैं। आप सोचेंगे नमाजी लोग भी जाते हैं। अगर किसी दिन बता देना कि नमाजी किसे कहते हैं तो उंगलियों पे गिनोगे अपनी बस्ती में नमाजी किसे कहते हैं। लेकिन सिर्फ एक जुमले में बता रहा हूं, कोई तफसील नहीं, मैं नहीं जा रहा हूं। नमाजी का मतलब क्या? फरमाया गया जो एक मर्तबा भी जानबूझ के नमाज छोड़ दे उसका शुमार नमाजियों में नहीं होता। चे जाए कि उस वक्त तक जब तक वो तौबा न करे। अब बताइए, हम तो शादी में भी नमाज छोड़ रहे हैं, बल्कि हम क्या रोना रोए, हम जुलूस से मिलादुन नबी और 11वीं शरीफ का जुलूस निकालते हैं, उसमें आधा जुलूस भी नमाज छोड़ देते हैं इल्ला माशा। मुहर्रम शरीफ में आशूरा मनाते हैं, खिचड़ा पकाते पकाते कई लोगों की नमाज छूट जाती है। बल्कि एक बात और दुख की कहूं, अगर जिस दिन हम जलसा करते हैं तो जलसे में इतने बिजी रहते हैं कि जलसे की तैयारी करने में, कुर्सी लाने में, पट्टी लाने में, स्टेज लगाने में भी हमारी 2-3 नमाजें छूट जाती हैं। ये है। और आपको एक बात बताऊं, करोड़ों जलसे एक पड़ले में रखें और 2 सजदे फर्ज नमाजों के एक पड़ले में रखें, दोनों बराबर नहीं हो सकते। मैं कोई मुबालगा नहीं कर रहा हूं, मैं कोई मुबालगा नहीं कर रहा हूं। फर्ज इबादत के बराबर कोई नफल और मुस्तहब इबादत कभी नहीं हो सकती। ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग दहली फरमाते हैं 70 साल तक गार में बैठकर नफिल इबादत करना एक तरफ और 2 रकात फजर की नमाज फर्ज पढ़ना एक तरफ। फर्ज का दर्जा ही अलग है।
فرض کے درجے کی شان ہی الگ ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، 3 مصیبتیں جو دنیا میں آتی ہے، یہ اٹھ بیٹھا آپ ایسے نہیں کریں، ادھر ادھر نہ دیکھیں اسے، آپ میری طرف اگر آپ کا جی بھر گیا ہو تو مجھے کوئی شوق نہیں بیان کرنے کا، اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو توجہ میری طرف رکھیں گے۔ ادھر میں عرض کروں کچھ، میں بہت نازک باتیں عرض کر رہا ہوں، آپ کی توجہ ادھر، اب کوئی ادھر سے ادھر مت آنا اور کوئی ادھر سے ادھر مت جانا، سوائے شدید حاجت کے، وہ بھی جس کو جانا ادھر سے جانا۔ ایک بار درود شریف پڑھیں، آپ بلند آواز سے درود شریف پڑھیں۔ رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ کی توجہ اس طرف ہے، سب سننا چاہ رہے ہیں؟ کون سی 3 مصیبتیں دنیا کی، ذرا مجھے بتائے تو بولیے، ہاں بولیے، چہرے کا نور جائے گا۔ نمبر 2، روزی سے برکت جائے گی۔ نمبر 3، عمر گھٹا دی جائے گی، عمر سے برکت اٹھا لی جائے گی۔ آج کون نہیں چاہتا زیادہ جینا؟ سب چاہتے ہیں، لیکن عمریں دن بدن کم ہوتی جا رہی ہیں۔ یہ 3 مصیبتیں ہیں۔ پھر آقا فرماتے ہیں 3 مصیبتیں اس کو موت کے وقت آئے گی، مرتے وقت۔ نمبر 1، اس کی موت بہت سخت کی جائے گی، بہت تکلیف سے اس کی روح نکلے گی۔ یہ چیز صرف حضور ہی بتا سکتے ہیں اللہ کی مخلوق میں، کیونکہ مرنے والا تو بتا نہیں سکتا، کیونکہ مرنے والے سے موت سے پہلے، تکلیف مسلط کرنے سے پہلے اللہ اس کی زبان سے، ہاتھ اور پیر سے طاقت چھین لیتا ہے۔ اگر اس کے پیروں میں طاقت ہو تو وہ پیر ایسے رگڑے گا کہ آپ کو ترس آئے گا۔ اگر ہاتھ میں طاقت باقی رہے تو وہ ہاتھ اس طرح پٹکے گا کہ آپ پریشان ہو جائیں گے۔ اگر منہ میں طاقت باقی رہے تو وہ اتنا چلائے گا کہ اس کی چیخ کی وجہ سے پورا معاشرہ پریشان ہو جائے گا۔ یہ اللہ کی حکمتیں ہیں، ہم پہ رحم اور کرم ہے کہ دوسرے لوگ پریشان نہ ہو، دوسرے لوگ پریشان نہ ہو، اس لیے زبان سے، ہاتھ سے، پیر سے طاقت چھین لی جاتی ہے۔ لیکن اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق نے بیان کر دیا کہ اللہ رب العزت بے نمازی پر بہت سخت موت کی تکلیف مسلط کرتا ہے۔ بلکہ ایک بات بتاؤں، یہاں تک بیان کیا گیا کسی پر 7 زمین اور 7 آسمان سمیٹ کر اس کے سینے پہ رکھ دیے جائیں تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی تکلیف موت کے وقت سینے کے دبتے وقت ہوتی ہے۔ انسان جب مرنے لگتا ہے تو کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ناک سے نہیں بلکہ سوئی کی ناکے سے سانس لے رہا ہے۔ فقیہ ابو اللہ سمرقندی نے جو موت کا نقشہ کھینچا ہے، ذرا اٹھا کر کے اس کو کتابوں میں پڑھو بھائیو۔ کب تک انٹرنیٹ کے جنگل میں گم رہو گے؟ کب تک فلم اور سیریل دیکھتے رہو گے؟ اللہ اکبر، جس گھاٹی سے گزرنا ہے جسے موت کی گھاٹی کہتے ہیں، میرے بھائیو، بدکار لوگوں کو، بے نمازی لوگوں کو، زانیوں کو، فاسق و فاجروں کو، کافروں کو کتنی سخت موت آئے گی یہ تو بتا ہی نہیں سکتا۔ نیک لوگوں کی موت صرف بتا دوں۔ جب اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مردہ زندہ کرنے کا معجزہ عطا کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کی قبر پر گئے اور ماں سے کہا، ماں اللہ نے مجھے معجزہ دیا ہے مردہ زندہ کرنے کا، تم مجھ سے جدا ہو کر چلی گئی ہو، میں چاہتا ہوں کہ میں تمہیں زندہ کروں، تم سے ملاقات کروں۔ تو ماں کی روح سے آواز آئی، قبر سے آواز آئی، بیٹا اگر تم مجھے دنیاوی زندگی میں زندہ کرو گے تو کیا پھر اس کے بعد مجھے پھر مرنا پڑے گا؟ موت کی طہارت، عصمت اور پاکیزگی کی قسم قرآن اٹھا رہا ہے۔ جس کو بطول کہا جا رہا ہے، جس کو کسی اجنبی مرد نے کبھی نہیں دیکھا، یہ ان لوگوں کی موت ہے۔ یہاں تک روایتوں میں آتا ہے۔ آئیے اور نیک لوگوں کی موت اور ایک بار، یہ تو حضرت مریم ہے، اس سے بڑی نیک ہستی ایک اور سن لیں۔ نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا جن کا نام تھا سام بن نوح۔ یہ سام بن نوح کون ہے؟ یہ نبیوں کے باپ ہے۔ یہ جتنے انبیاء پیدا ہوئے ہیں تو یہ حضرت سام ابن نوح کی اولاد میں سے، ٹھیک۔ جب حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو زندہ کیا تو کچھ بدبخت لوگ ہوتے ہیں جنہیں اعتراض ہی کرنا ہوتا ہے۔
उन्होंने कहा आप ताजी ताजी कब्रों से और चंद चंद दिन के मुर्दों को जिंदा करते, हो सकता वो मरे ही ना हो, एकदम पुरानी कब्र पर चलिए और वहां मुर्दा जिंदा कीजिए। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनको लेकर गए हजरत साम बिन नूह की कब्र पर। एक तो नूह अलैहिस्सलाम के सगे बेटे हैं नूह अलैहिस्सलाम के, बेटे हैं नूह अलैहिस्सलाम के, और बाप है सारे अंबिया की। साम बिन नूह नाम याद रखना। नूह अलैहिस्सलाम के बाद जितने अंबिया पैदा हुए, इसलिए कि बाद में तो जो अंबिया किराम आए हजरत इब्राहिम की औलाद में से, इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुद भी हजरत साम बिन नूह की औलाद में से, और हजरत इब्राहिम से पहले जितने अंबिया किराम आए वो भी साम बिन नूह की औलाद में से आए। ये बड़ा मंजूर नजर बेटा है हजरत नूह अलैहिस्सलाम का, साम बिन नूह। उनकी कब्र पर हजरत ईसा गए तो वो उठे और उठने के बाद कहा क्या कयामत आ गई? कहा हजरत कयामत नहीं आई। कहा कि भाई फिर क्यों आप लोगों ने मुझे उठाया? कहा कि अल्लाह ने मौजज़ा दिया मुर्दा जिंदा करने का तो उठाया। तो फरमाया क्या हाल है आपका? कहा मौत के वक्त तो जो तकलीफ हुई थी उसका दर्द अभी भी बर्दाश्त कर रहा हूं। नबी का सगा बेटा है और अंबिया का बाबा है, हम किस धुन में हैं? अगर अल्लाह रसूल की बातों पर यकीन है तो अपनी रातों का जायजा लीजिए, अपनी जबान देखिए, अपनी गिजा देखिए, अपना उठना बैठना देखिए। अपना भाइयों ये अल्लाह वाले लोग हैं, और कम से कम जब आपको जिंदा किया गया तो आपकी मौत के बाद से ये जिंदा करने तक कमोबेश 4000 साल वो अपनी कब्र में रहे। तो 4000 साल के बाद भी वो सकरात के वक्त की तकलीफ को नेक लोगों की बात कर रहा हूं भाइयों, तो वो लोग जो माल के नशे में जानी हुए हैं उनका क्या हुआ? जो कभी मस्जिद जाते ही नहीं, पूरी जिंदगी जिन्होंने फजर की नमाज में कभी मस्जिद को देखा ही नहीं, उनका क्या बनेगा? जो हर जाने वाली औरतों पर पाप की नजर डालते हैं उनका क्या बनेगा? जिनके पेट में हराम लुक़्मे उनका क्या बनेगा? जिनकी पूरी जिंदगी गीबत करने में गुजर रही है उनका क्या बनेगा? जिनके दिल में हसद के कुत्ते बैठे हैं उनका क्या बनेगा? जो किसी को बर्दाश्त नहीं करते, किसी की तरक्की बर्दाश्त नहीं करते, फिस्क व फुजूर में मुब्तला है, उनका क्या बनेगा? भाइयों ये बहुत नाजुक मंजिल है। दीन कोई खेल तमाशा नहीं है। मैं आपको कोई मायूस और नाउम्मीद करने भी नहीं आया, लेकिन जरा गौर कीजिए, थोड़ा सोचिए। तो आका फरमाते सबसे पहली बेनमाजी को क्या मुसीबत आएगी मौत के वक्त? अल्लाह उसको बहुत सख्ती से उसकी जान निकलेगी, बहुत तकलीफ से उसकी जान निकलेगी। दूसरी मुसीबत, जब वो मरेगा तो भूखा भी होगा और प्यासा भी होगा। कितना भी खिला दो भूखा ही मरेगा, कितना भी पिला दो भूखा ही। यहां तक बुजुर्गों ने फरमाया अगर 7 समुंदरों का पानी भी बेनमाजी के मुंह में निचोड़ दो तो भी उसको प्यास लगेगी। कहां 7 समुंदरों की प्यास और कहां लोग चमचे चमचे एक एक घूंट पिला रहे होंगे। ये दूसरी मुसीबत। तीसरी मुसीबत मेरे आका फरमाते हैं बेनमाजी जलील होकर मरे। जब तक जलील नहीं होगा दुनिया में, जिल्लत की ठोकरें नहीं खाएगा, उस वक्त तक उसे मौत नहीं आएगी, जलील होता रहेगा। देख लीजिए आज जिल्लतें हमारा मुकद्दर बनती जा रही है। भाइयों जो लोग तुम्हारे पुरखों के यहाँ 300 साल 400 साल 500 साल 600 साल पहले जो तुम्हारे पुरखों के यहाँ गुलामी करते थे, आज वो तुम्हें आंखें दिखा रहे दुनिया में, पूरी दुनिया में आज वो तुम्हें आंखें दिखा रहे। जो तुमसे खैरात मांगते थे आज वो तुमसे सनदे मांग रहे हैं। ये हालात क्यों है? ये जिल्लत क्यों है? जरा गौर कीजिए, अपने हालात देखिए। ये हालात दुनिया में यूं ही नहीं बनते। मोमिनों को इस एतबार से बेदार होने की जरूरत है, जो अल्लाह उसके रसूल के फरामीन है उस पर अमल कीजिए, अल्लाह रसूल की बातों पे यकीन कीजिए, मस्जिदें भरिए, मस्जिदों की तरफ आइए, दीनदारी की तरफ आइए। फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं 3 मुसीबतें उसको कब्र में आएगी। नंबर 1 आका फरमाते हैं कब्र उसको ऐसा दबाएगी, कब्र सबको दबाती।
یہی تو بات ہے. یہاں جتنی شاعری کرنا ہو کر لو، جتنی دل ہوشیاری کی باتیں کرنا ہو کر لو، شاعری کی دنیا الگ ہے اور حدیث کی دنیا الگ ہے. ٹھیک. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں سب کو قبر دباتی. بلکہ ایک حدیث سن لیجئے، آپ کو بہت عبرت ملے گی. صحابہ میں ایک صحابی ہیں حضرت سیدنا سعد ابن عبادہ رضی اللہ عنہ، اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے ان کو لقب دیا تھا سید الانصار. حضور علیہ السلام کی مدد کرنے والوں کا سردار سید الانصار. اللہ کے رسول علیہ السلام نے ان کو سید الانصار کا لقب عطا فرمایا. اب دیکھیں ان کا مقدر دیکھیں، سیدنا سعد کا مقدر دیکھیں. جس وقت ان کا وصال ہوا تو ان کے وصال کے وقت آسمان سے 70,000 فرشتوں کا نزول ہوا. بھائیو جس کے جنازے میں 70,000 فرشتے آئیں وہ کیا ہستی ہوگی. لیکن آگے کی بات مجھے اور بڑی لگتی ہے. 70,000 فرشتوں کا آنا تو اپنی جگہ بڑی بات ہے، اس سے بڑی بات اللہ کے رسول خود جس کے جنازے میں تشریف لائے. فرشتوں کے آنے سے زیادہ قیمتی چیز ہے حضور کا آنا. پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے جنازے پر روئے اور اس کے بعد پھر مسکرائے. تو رونے اور مسکرانے کا سبب لوگوں نے پوچھا تو سرکار فرماتے اس لیے رویا کہ سید الانصار چلا گیا، اور مسکرا اس لیے رہا ہوں کہ جب سعد کا جنازہ اٹھا ہے تو اس وقت عرش جھومنے لگا ہے. سعد کے جنازے پہ عرش جھوما ہے. میرے امام کہتے ہیں عرش پہ دھومے مچے وہ مومن صالح ملا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا. واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا. اللہ اکبر. جس کی موت پر عرش جھوم رہا ہو خوشی سے کہ کون آنے والا ہے آج آسمانوں پر، کس کی روح آنے والی ہے، کس کی روح کا جنازہ آنے والا ہے، جس پر عرش جھومے وہ حضرت سعد. 70,000 فرشتے جس کے جنازے میں آئے وہ حضرت سعد، اور 70,000 فرشتے تو اپنی جگہ نبیوں کا امام سید المعصومین جان عصمت جس کے جنازے میں تشریف لائے. صحابہ جس کا جنازہ پڑھیں، رسول اللہ جس کا جنازہ پڑھیں، کیا وہ ہستی ہوگی؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب ان کو دفن کر دیا، دھیان سے آقا نے جب ان کو دفن کر دیا تو حضور علیہ السلام کے چہرے پر آثار ظاہر ہوئے افسردگی کے. حضور نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر. ابھی ولی کی بات نہیں، ولی سے بڑا مرتبہ صحابہ. قرآن نے جگہ جگہ من المہاجرین والانصار من المہاجرین والانصار من المہاجرین، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا. اور ہمارا سنیوں کا عقیدہ یہ ہے جیسے جنت کا ہونا یقینی ہے ایسے ہر صحابی کا جنتی ہونا یقینی ہے. وجہ جس زبان نے بتایا کہ جنت ہے اسی زبان نے بتایا کہ ہر صحابی جنتی ہے. ہم دونوں پر یقین کرتے ہیں. لیکن یہ آپ بہت سوچیے، غور کیجئے. حضور علیہ السلام نے جب ان کو دفن کر دیا گیا حضرت کون سا سید الانصار، کون سا 70,000 ملائکہ جنازے میں آ رہے ہیں، عرش و جھوم رہا ہے، حضور خود جنازے میں آ رہے ہیں. اور بلکہ جنازے میں آئے نا قبر پہ کھڑے ہو، آقا قبر پہ کھڑے. حضور جس قبر پہ کھڑے وہ قبر کیا ہوگی بھائی؟ غور کیجئے. یہی سوچنے کی بات ہے، یہی تجزیہ کرنے کی بات ہے، یہی غور کرنے کی بات ہے. اور اپنی غفلت دیکھیے، اپنی بے حیائی دیکھیے اور اپنا انجام دیکھیے. دیکھو مرو گے، مرنا یقینی ہے. قرآن کہتا ہے اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. اگر مضبوط قلعوں میں جا کر چھپ جاؤ گے پھر بھی تمہیں موت آ کے رہے گی. 70 سال جیو، 100 سال جیو، 500 سال جیو، مرنا تو ہے بھائی، ایک دن ضرور جانا ہے. لیکن جو کچھ کر رہے ہو بھگتنا ہے، کوئی بچانے نہیں آئے گا. اولاد بھی، ماں باپ بھی، بھائی بھی، بہن بھی، کوئی بچانے کے لیے آنے والا نہیں ہے. اپنی چیخ و پکار کسی تک پہنچے گی ہی نہیں تو کوئی بچانے کیا آئے گا. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہیں ایسا نہ ہو کہ اوپر لوگ پھول چڑھا رہے ہوں اور نیچے جہنم کی دہکتی ہوئی آگ ہو.
اللہ کی پناہ طلب کرو. بہت غفلت میں ہیں ہم اور بہت خوش فہمی میں ہیں ہم. شیطان نے ہماری فکر کو اغوا کیا ہے اور ہمارا یہ گھمنڈ ہے، گھمنڈ لوگوں کا کہ ہم جنت میں نہیں جائیں گے تو کون جائے گا. کیا گھمنڈ میں ہو؟ کس گھمنڈ میں ہو؟ کیا گارنٹی ہے جنت میں جانے کی؟ جن کو جنت میں جانے کی ضمانت مالک جنت مصطفیٰ جان رحمت نے دی تھی، وہ بھی رات رات بھر اللہ کے خوف سے رویا کرتے تھے. اور آج ہمارا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ہے اور اس کے بعد بھی ہمیں فقر ہے، گھمنڈ ہے. دیکھو امید کرو مگر ڈرو بھی. نا امید بھی مت ہو جانا، یہ بھی مومن کی شان نہیں ہے. نا امید مت ہونا، لیکن بہت فخر اور گھمنڈ کی ضرورت نہیں. ایمان پر خاتمے کی کیا گارنٹی ہے؟ سید الانصار حضرت سیدنا سعد کی قبر پر حضور کھڑے ہیں اور اچانک چہرے پر افسردگی کے آثار ظاہر ہوتے ہیں. آقا فرماتے اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، الحمدللہ. حضور تکبیر پڑھی، تسبیح پڑھی، تحمید پڑھی اور اس کے بعد پھر حضور کے چہرے پر خوشی کے آثار آ گئے. ان کی تو بگڑی بن گئی، بلکہ بگڑی نہیں تھی، بنی تھی سب. ہائے ہائے ہائے، ہمارا کیا ہوگا؟ اللہ رحم. ان کو رحم آئے تو آئے ورنہ وہ کڑی مار ہے کیا ہونا ہے. راہ پرخار ہے کیا ہونا ہے، پاؤں افکار ہے کیا ہونا ہے. تیرے بیمار کو میرے عیسیٰ غش لگاتار ہے کیا ہونا ہے. اوروں سے چھپ کے کیے جس کے گناہ وہ خبردار ہے کیا ہونا ہے. کل وہاں دید کا دن، آج یہاں آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے. دور جانا ہے رہا دن تھوڑا، کوش تیار ہے کیا ہونا ہے. دل ہمیں تم سے لگانا ہی نہ تھا، اب سفر بار ہے کیا. لیکن مایوس نہیں ہے. کیوں رضا کڑتے ہو، ہنستے اٹھو جب وہ غفار ہے کیا ہونا. مایوس بھی نہیں، جو کروڑوں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. جب وہی ہمارا رب کریم ہے تو پھر انشاءاللہ بہتر ہی ہوگا، لیکن ڈرنے کی ضرورت ہے. سرکار نے اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، چہرے پہ خوشی کے آثار آئے. صحابہ نے کہا حضور ہم نے ایسا ایسا دیکھا، کیا تھا؟ سرکار فرماتے ہیں اس کو اس کی قبر دبا رہی تھی. کس کو بھائی؟ اللہ اکبر. آقا فرماتے ہیں تمہارے اس نیک بھائی کو، حضور نے بھی فرمایا نیک بھائی، جس کو میرے آقا نیک کہہ دے اس سے بڑا نیک کون ہو سکتا. میں تمہارے اس بھائی کو، نیک بھائی کو، اس کی قبر دبا رہی تھی. جب قبر میں دبانا شروع کیا تو میں نے یہ منظر دیکھا تو میں نے اللہ اکبر تکبیر کہنا شروع. پھر فرمایا میرے صحابہ اگر کوئی قبر کے دبانے سے بچ سکتا تھا تو یہی بندہ تھا. جب قبر نے اس کو بھی دبایا، قبر نے صحابی سید الانصار اس کو بھی دبایا، تو میں نے تکبیر پڑھنی شروع کی. حال البتہ یہ ہے قبر سب کو دباتی ہے، لیکن دبانے کا انداز اس کا جدا جدا ہوتا ہے. بعض کو ایسے دباتی ہے کہ پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں، اور بعض کو ایسے دباتی ہے کہ برسوں کا بچھڑا ہوا بیٹا جب ماں سے ملتا ہے تو ماں اس کو سینے سے لگا کے کیسے دباتی ہے. فرمایا ایسے. ایک مقام پہ فرمایا بلی چوہے کو بھی منہ میں پکڑتی ہے اور اپنے بچے کو بھی منہ میں پکڑتی ہے، لیکن چوہے کو پکڑتی ہے تو خونہ خون کر دیتی ہے اور بچے کو پکڑتی ہے تو دانت کا نشان بھی پڑنے نہیں دیتی، لیکن قبر دباتی ضرور ہے. آقا فرماتے ہیں پہلی مصیبت بے نمازی کو جو آئے گی قبر اس کو دبائے گی. آقا فرماتے ہیں ایسے دبائے گی کہ دونوں طرف کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جائے گی. بھائیو ہم اپنے بچوں کو ٹیوشن کے لیے مانتے ہیں، کیوں ٹیوشن نہیں جاتا؟ ہم اپنے بچوں کو مارتے ہیں، اسکول کیوں نہیں جاتا؟ بیوی کو بھی مارا لوگوں نے کہ سالن میں نمک کیوں زیادہ ہوا. کیا کبھی ہم نے گھر والوں کو نماز کے لیے بھی اتنی محنت کی؟ ارے اسکول نہیں پڑھے گا تو زیادہ سے زیادہ اس کی دنیا برباد ہوگی، نماز نہیں پڑھے گا تو اس کی آخرت اور دنیا دونوں برباد ہے. کیوں ہم محنت نہیں کرتے؟ تو پہلی مصیبت قبر کی. آقا فرماتے دوسری مصیبت
یہ ہوگی اس کو اللہ اکبر، اس کی قبر میں اتنا اندھیرا ہوگا ایک ہاتھ کو دوسرا ہاتھ سجائی نہیں دے گا، اور اس کی قبر میں 99 اژدہے بڑے بڑے سانپ مسلط ہوں گے۔ ایک ایک سانپ اتنا طاقتور ہوگا کہ اگر پہاڑ کو ڈنک مارے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ ایسے اژدہے اس کی قبر میں مسلط ہوں گے، اور کتنا ڈنک ماریں گے پتہ ہے؟ فجر نہیں پڑا تھا تو ظہر تک، ظہر نہیں پڑا تھا تو عصر تک، عصر نہیں پڑا تھا تو مغرب تک، مغرب نہیں پڑا تھا تو عشاء تک، عشاء نہیں پڑا تھا تو فجر تک۔ اس طرح قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ 10 منٹ لگتا ہے صرف ایک وقت کی نماز۔ ٹرین میں ہو تو پڑھو، بس میں ہو تو پڑھو، کار میں ہو تو پڑھو، سفر میں ہو تو پڑھو، حضر میں ہو تو پڑھو، کھڑے رہ کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھو، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے اشارے سے پڑھو، پڑھو مگر پڑھو، نماز نہیں چھوڑو۔ پورے قرآن میں کم و بیش 700 مرتبہ اللہ نے نماز کا حکم دیا، 700 مرتبہ کم و بیش۔ لوگ کہتے ہیں آپ لوگ نماز بھی اتنا زور کیوں دیتے، بلکہ لوگ ہمارا مذاق بھی اڑاتے ہیں، بڑی نماز پڑھانے چلے۔ میں کہوں گا اللہ نے پورے قرآن میں ایمان کے بعد سب سے زیادہ جس عمل کا تذکرہ کیا اس کو نماز کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جس کی نماز نہیں اس کا دین نہیں۔ الا لا دینا صلاۃ اللہ او کما قال الاسلام، کہ جس کی نماز نہیں ہے اس کا دین نہیں۔ آقا نے یہاں تک فرمایا، کہا ہے تو 2 مصیبتیں قبر میں، اور فرمایا تیسری مصیبت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قبر کو جہنم کی آگ سے بھڑکا دے۔ اس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنے گی، جہنم کی آگ سے بھڑکا دیا جائے۔ یہ ہے اس کی مصیبت۔ آخری 3 باتیں سن لے، میں بات پوری کر لوں۔ پھر فرمایا میدان محشر میں 3 مصیبت ہوگی اس کی۔ نمبر 1، جب وہ قیامت کے دن اٹھے گا اللہ تبارک و تعالی اس سے حساب سختی سے لے، بس یہ اینڈ ہے۔ اگر اللہ کسی سے نرمی سے بھی حساب لے لینا تو وہ جواب نہیں دے سکتا۔ اللہ پاک اگر نرمی سے بھی حساب لے لے جواب نہیں دے سکتا۔ اگر آپ کہیں تو میں اس پر ایک حدیث پیش کر دوں گا، تھوڑی سی لمبی ہے لیکن اس کو میں شارٹ کر کے بتا دوں گا۔ اگر اللہ ہماری نیکیوں کا بھی حساب لے لینا، نیکیوں کا، ہم جواب نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ کو جواب دینے کے تصور سے انبیاء لرزتے۔ انبیاء کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، بتا دعا کر میرے پیغمبر کے سخت مشکل جواب میں ہے، خدائے قہار ہے غضب پر، کھلے ہیں بدکاریوں کے دفتر، بچا لو آقا شفیع محشر تمہارا بندہ عذاب میں۔ حضور علیہ السلام نے بہت ساری باتیں تعلیم امت کے لیے کہی، اس کو پیش کر رہا ہوں۔ سیرت کی تقریباً تمام کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے، جس کو میں مختصر کرنے کے لیے اپنے الفاظ کی جامع میں پیش کر رہا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم مالدار تھے بہت، لیکن لوگوں پر اتنا کھلا ہاتھ تھا کہ جس دن آتے تھے اسی دن سب لٹا دیتے تھے، لوگوں کو دے دیتے تھے، اور پھر کیفیت یہ ہوتی تھی کہ گھر میں کھانا نہیں بنتا تھا، اور کھانا کتنا نہیں بنتا تھا آپ کو حیرانی ہوگی، 3 مہینے تک کھانا نہیں بنتا۔ ام المومنین سیدہ عائشہ پاک فرماتی ہیں 1 مہینہ چولہا نہیں جلتا تھا، دوسرا مہینہ بھی نہیں جلتا تھا، تیسرا مہینہ بھی نہیں جلتا، اور رازداری اتنی کہ صدیق اکبر کو بھی خبر نہیں ہے کہ چولہا نہیں جل رہا ہے، پتہ نہیں۔ بکری کا دودھ پیتے ہیں، کھجور کھاتے ہیں، کھجور اور پانی پہ گزارا کرتے ہیں۔ ایک دن ایسا ہوا کہ بہت بھوک لگی، بھوک کی شدت بڑی، تو آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم چلچلاتی ہوئی دھوپ میں، بہت تمازت کی دھوپ تھی مدینہ منورہ کی، پھل پکنے کے ایام تھے، اس دھوپ میں حضور گھر کے باہر نکلے۔ گھر کے باہر نکلے تو دیکھا کہ صدیق اکبر اور فاروق اعظم دونوں بھی باہر ہیں۔ سرکار نے سلام کیا اور پوچھا کہ تم لوگ دونوں یہ باہر کیا کر رہے ہو اتنی دھوپ میں؟
تو سرکار سے انہوں نے عرض کیا آقا ہمیں دونوں کو بھوک بہت لگی تھی، سوچا کہ کسی ساتھی کے گھر جا کے کھانا کھا لیں، اور سوچا کہاں جائیں اور آپ دکھ گئے۔ آقا ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، اتنی دھوپ میں آپ بھی تو باہر نہیں آتے، آپ کیوں آئے؟ آقا فرماتے ہیں کہ میرے گھر میں بھی کئی دن سے چولہا نہیں جلا ہے، میں نے سوچا ہے کہ کسی کو شرف بخش دوں، اس کے گھر جا کے کچھ کھا لوں۔ کہاں چلیں گے؟ اب یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے میرے نوجوان بھائیوں کو، ہم جس دور میں جی رہے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے شاید بھکاریوں کا بھی ایسا وقت نہیں آتا ہوگا، بھکاری لوگوں پر بھی، کہ ان کے گھر میں ہفتے بھر تک چولہا نہ جلے۔ آج بھکاری لوگ بھی لاکھوں روپے کا بیلنس رکھتے ہیں بینکوں کے اندر، اور ہم لوگ تو آج 5 ٹائم کھاتے ہیں۔ بلکہ اگر ہم لوگ اپنی بات کریں تو میں سوچتا ہوں کہ اگر ہم لوگوں کو منع نہ کریں تو لوگ ہمیں 12 ٹائم بھی کھلائیں، بلکہ اگر جہاں دعا کرنے جاؤ، فاتحہ کرنے جاؤ، وہاں دسترخوان، وہاں دسترخوان، وہاں دسترخوان، یہ حال ہے۔ میں سوچتا ہوں لوگ ہم لوگوں کو کہتے ہیں کتنی محنت کرتے ہو تم لوگ، میں سوچتا ہوں ہم نے محنت نہیں کرتے، محنت کرنے والے تو قبروں میں چلے گئے، ہم تو ان کی محنتوں کا پھل کھا رہے ہیں۔ ہاں، پہلے لوگ دین کا کام کرنے جاتے تو مار بھی کھاتے تھے، گالیاں بھی سنتے تھے، پتھر برستے تھے، بھوکے ہوتے تھے۔ آج ہم لوگ دین کے نام پہ جاتے ہیں تو پھول بھی برستے ہیں، ایک سے کھانے بھی ہیں، تحفے تحائف بھی ہیں، نعرے تکبیر رسالت کی گونج ہے۔ ہمارے پہنچنے سے پہلے لوگ پہنچے، پھر بھی ہم وہ نہیں کر پا رہے جو ہمارے بزرگوں نے کیا۔ ہم کچھ نہیں کر پا رہے، اللہ ہمیں معاف کر دے۔ بہت آرام کے دور میں ہم پیدا ہوئے ہیں، لیکن ایک گرا پڑا آدمی بھی جو بہت غریب شریف ہے، وہ بھی 3 بار پیٹ بھر کے کھاتا ہے، چاہے دال روٹی کھاتا ہے لیکن کھاتا ہے۔ لیکن کونین کا تاجدار، آسماں خان، زمین خان، زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا، مہینے 2 مہینے 3 مہینے چولہا نہ جلے۔ جس کی بیٹی کی شان کا یہ عالم ہو کہ جو دوپٹہ پہنتی ہے اس میں 17 پیون لگے، 17 پیون، اور 17 میں 16 پیون کپڑے کے لگے ہوں اور 1 پیون اونٹ کے چھبڑے کا لگا۔ یہ دین کی خدمت کرتے کرتے انہوں نے شان سے زندگی گزاری ہے۔ ہم تو کچھ بھی نہیں کرنا، آخرت کے لیے کر رہے ہیں کچھ، اور ہمارا تو اللہ ہی رحم کرے۔ بہرحال جلدی سے بات پوری کرنی تھی۔ میں عرض کر رہا تھا کہ صدیق و فاروق کو لے کر کے کہا دونوں یاروں کو، یہ بھی سوچو یہ صدیق و فاروق کون ہے؟ یہ اتنے بھوکے انہوں نے زندگیاں گزاری کہ دوسروں کے گھر جانا ہوا ان لوگوں کو کھانا کھانے کے لیے۔ آج لوگ ان کو بھی بے ادبی کی نظر سے دیکھتے ہیں، ان پہ بھی اعتراضات کرتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے فلاں محقق نے یہ کہہ دیا اور فلاں نے یہ کہہ دیا۔ بھائیو، ہم محققوں پہ ایمان نہیں لائے، ہم آمنہ کے لال پہ ایمان لائے۔ حضور کے صحابہ کو ایمانو، حضور کی آل البیت کو ایمانو، اور غیر مشروط ان سے محبت کرو۔ بہرحال تو سرکار نے دونوں کو ساتھ لیا۔ ایک صحابی جن کے کھجوروں کا باغ تھا، مالدار تھے، ان کے گھر گئے، اور جب گئے تو جیسی ان کی بیوی نے دیکھا فوراً ان کو بلانا کیا۔ وہ صحابی آئے، سرکار کی بارگاہ میں کھجور تازہ ترین رکھی۔ حضور ابھی کھجور کھائیے، میں ابھی کھانا بناتا ہوں۔ جلدی بکری ذبح کی، بکری ذبح کرنے کے بعد کھانا تیار کیا۔ گوشت کا سالن اور جو کی روٹیاں حضور کے سامنے رکھی۔ سرکار نے جو کی روٹی دیکھی، گوشت کا سالن دیکھ، بکری کے گوشت کا سالن۔ اس کو سید الطعام کہا جاتا ہے، کھانوں کا سردار ہے یہ سالن، بکری کے گوشت کا سالن۔ سرکار نے دیکھا، میزبان کہے حضور اب کھا لیں۔ سرکار کھا لیں، حضور میزبان کو دیکھتے ہیں اور پھر کھانے کو دیکھتے ہیں۔ حضور کھائیے نا، شروع کیجئے، آقا شروع کیجئے۔ آقا شروع نہیں کر رہے، کوئی شروع نہیں کر رہا ہے۔ اچانک میرے آقا فرماتے ہیں اگر اجازت دو تو تھوڑا سا کھانا میں اپنی بیٹی فاطمہ کے گھر بھیجا دوں، کیونکہ جتنے دن سے میں بھوکا ہوں اتنے دن سے میری بیٹی بھی بھوکی۔ میری بیٹی نے بھی کھایا نہیں ہے، کھانا دیکھ کے اس کی بھوک یاد آ گئی۔ میری شہزادی بھوکی، میں کیسے کھا لوں؟
मगर तुम इजाजत दो तो ये थोड़ा सा खाना। उन्होंने अर्ज की मालिक सब तो आपका है, आप जो चाहे करें। आका ने रोटी ली, उस पे कुछ पोटियां रखी, खादिम से कहा ले जाओ। वो भी भूखी उतने ही दिन की जितने दिन का मैं भूखा हूं। हुजूर तो निकल आए ना घर से, वो कहाँ जाती, उन्होंने कहाँ जाना था, ये दीन की खातिर था। बहरहाल उनको खाना पहुंच गया, आका ने खाया। अब खाने के बाद जब खाना हो गया, हुजूर अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ। जो बात मैंने शुरू की थी, इतना बड़ा वाकया यही लाने के लिए सरकार की आंखों में आंसू आ गए। मेजबान ने कहा आका जब भूखे थे तब नहीं रो रहे थे, अब तो पेट भर गया, अब क्यों रो रहे हैं? खाना तो अब हुजूर ने खा लिया, रोने की वजह? आका फरमाते मेरे साहबा, हमने आज कितना लजीज खाना खाया है ना, कितना लजीज। अगर रोना मुझे इसलिए आ रहा है, अगर कयामत के दिन इस खाने के बारे में अल्लाह मुझसे पूछेगा तो मैं क्या जवाब दूं? इतने दिनों की भूख के बाद, इतने दिनों के फाके के बाद गोश्त का सालन खाया, वो भी पेट भर नहीं खाया पूरी जिंदगी के। फरमाते अगर अल्लाह मुझसे, ये तालीम उम्मत के लिए था। अब आप मुझे बताओ भाइयों, महबूब जिसके लिए मैशर सजाएगा, जिसके लिए जन्नत बनाई, जिसके लिए कायनात बनाई, उनको एहसास है ये लजीज खाने का हिसाब अल्लाह मुझसे मांगेगा तो मैं क्या जवाब? अब बताओ हुजूर खाने के बारे में रो रहे हैं कि अल्लाह को मैं क्या जवाब दूंगा? कभी हमने भी रोया कि नमाज के बारे में पूछेगा तो मैं क्या जवाब? इतना झूठ बोला है मैंने, इतना हराम कमाया है मैंने, इतना लोगों को धोखा दिया मैंने, अल्लाह को मैं जवाब क्या दूं? कभी सोचो। सैयदुल मासूमीन जिसके सर पे ताज शफात सजाए, जिसके लिए फरमाया वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरदा, इतना अता करेंगे कि आप राजी हो जाएंगे। बताइए हम क्या? तो आका फरमाते हैं बेनमाजी पे पहली मुसीबत क़यामत में अल्लाह उससे सख्ती से हिसाब लेगा। नंबर 2 फरमाया कि अल्लाह उससे नाराज होगा, अल्लाह उससे बात नहीं करेगा। मैं समझता हूं कि जितने अजाब है सबसे बड़ा अजाब यही है, इससे बड़ा कोई, अल्लाह की नाराजगी से बड़ा कोई अजाब नहीं और अल्लाह की रजा से बड़ा कोई इनाम नहीं। फरमाया कि अल्लाह उससे नाराज होगा, क़यामत में उससे बात नहीं करेगा, और तीसरी मुसीबत क़यामत की है अल्लाह उसको जहन्नम में डाल देगा। ये 12 मुसीबतें हैं बेनमाजी।